بھائی تو یہ دیکھ سکتے ہو ہم نے مکمل کر لیا ہے، سارا مکمل ہو گیا، اور یہ اس کا مکیف آ گیا، یہ اس کو وہ مطر کا مسورہ لگ گیا، اور یہ اس کا کلو سارا جو ہے مطلب ہے اس کا جلیا مکمل ہو گیا۔ ہاں یہ ہمارا مدیر پھر رہا ہے، مدیر آدھا حرامی کبیر، آدھا کلو جہیز، آدھا سبھی مکیف مرکزی، آدھا سبھی مشہور مویا متر، سبھی تحت سبھی مروحہ مخفی، اور دہین آدھا کلو شغل مضبوط میاں میاں، آدھا کلو شغل سبھی امریکی، آدھا کلو شغل سبھی امریکی، آدھا سبھی دورتانی، سبھی انا سباسل سبھی سلک دورتانی، انا سبھی تبلون، آدھا تبلون سا، آدھا کلو سبھی مکیف مرکزی، آدھا سبھی درج انا رکھ کے بولبا، هذا سبي درج، هذا 50 سنتي كده مسافة 50 سنتي، هنا سبي 50 سنتي، هذا كله سبي واصل كاربا، سبي كله سبي أمريكي اشتغل، هذا كله شغل أمريكي، هذا كله جاهز، بعدين سبي تأسيس، بعدين سبي تركيب، وبعدين هذا أول سبي سيد تمديد ليات.